نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جلسہ دستار بندی، قیس رضا۔ سب سے پہلے قیس رضا آئیں جو ابن ولی محمد یعنی ولی محمد صاحب کے لڑکے ہیں، ولی محمد صاحب کے ساتھ زادے محمد قیس رضا، محمد فیروز صاحب کے ساتھ زادے محمد محبوب، محمد محبوب سلم آئے، محمد ریحان سلم و جتاد الدین صاحب کے ساتھ زادے ہیں، وہ بھی آپ اپنا انعام حاصل کریں۔ جناب آفتاب صاحب جو خادم صدارت ان کی جانب سے مدرسے میں ناظرہ پڑھنے والے طلبہ و طالبات کے نماز سے آواز جا رہا ہے قرآن پاک۔ یہ سب دستار ہند کے بچے ہیں جن کے سب پہ آپ دستار ہند دیکھ رہے ہیں۔ محمد ہاشم صاحب حسین صاحب کے لڑکے محمد ہاشم آئے اور اپنا انعام حاصل کریں۔ عبد المجید صاحب کے ساتھ زادے محمد پرویز، محمد وسیم اور کہکشا سلمہا، محمد قاسم صاحب کی صاحبزادی، اللہ تعالیٰ اس بچی کو نیز فاطمہ بنائے، کہکشا سلمہا، جویا فاطمہ، جہانگیر صاحب کی صاحبزادی جویا فاطمہ، اور شکیل صاحب کی صاحبزادی جس کا نام مسکان ہے، مسکان آئیں اور اپنا انعام حاصل کریں۔ جویا فاطمہ، کہکشا، محمد ارش جو ڈاکٹر ذیشان صاحب کے ساتھ زادے ذیوقار ہیں، محمد ارش سلم ہوا ہے، اور قرآن پاک جیسے عظیم نعمت جو ماشاء اللہ ادارے میں بہترین تعلیم حاصل کرنے کے سب انہیں دیا جا رہا ہے، خزانچی محمد آفتاب صاحب کی طرف سے وہ قرآن پاک دے رہے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ ان کے ساتھ دے کرام تحفے میں ان کو دعائیں دے رہے ہیں، اراکین کمیٹی اپنی شفقتیں دے رہے ہیں۔ اور ایک اور بچہ جس کا نام محمد سفیان ہے، برکت خان کے صاحبزادے، انہیں بھی ماشاء اللہ نام سے نوازا جا رہا ہے۔ حضرت جلسہ بھی ختم نہیں ہوا ہے، بلکہ جیسا کہ آپ نے اعلان سماعت فرمایا ہے، ایک اور ہماری جماعت کے عظیم الشان خطیب حضرت علامہ مفتی سلطان رضا صاحب تشریف لا چکے ہیں، سیبانی ان کا خطاب ہوگا، شاعر اہل سنت، شہنشاہ ترم، شاعر اسلام، حضرت مسعود عبیدی صاحب بہت دور کا سفر طے کر کے ہمارے اولاد کے بیچ تشریف لائے ہیں، اپنے آپ محبتوں سے حضرت کو نوازیں گے۔ دستار بندی کے بعد یقیناً ان کی نعت خوانی میں مزید ہم اور آپ نعت خوانی کا لطف لیتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ساتھ ہی ساتھ حضرت علامہ الحاج محمد فاروق رضا صاحب اللہ برکاتہ تشریف رکھتے ہیں، وہ بھی ماشاء اللہ مائک پر تشریف لائیں گے۔ یہ ویڈیو گرافی فوٹوگرافی کا سلسلہ آپ بند کریں، اپنی جگہ بیٹھے جلسے کو جلسے کی طرح چلنے دیجیے۔ یہ آج کے دولہا بنے ہیں، انہیں انعامات سے نوازیے، اکرامات سے نوازیے، دعاؤں سے نوازیے، اپنے موبائلوں میں قید کرنے سے کوئی کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ جی بیٹھ جائیے، جلسہ خراب نہیں ہونا چاہیے۔ جلسے کو حضرت علامہ قاری سخاوت حسین صاحب ماشاء اللہ اپنی تقریر کے ذریعے نئی زندگی دی ہے، میں چاہتا ہوں یہ سلسلہ برقرار رہے۔ کافی تعداد میں لوگ کھڑے ہیں، وہ بیٹھنے کی کوشش کریں۔